بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنوب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم ان اللہ لا يحب من كان مختالا فخولا وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم جارا او كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم۔ میرے انتہائی قابل احترام بھائیو، دوستو، بزرگو، اور اللہ جل جلالہ نے اس انسان کو دنیا میں اپنی معرفت کے لیے بھیجا ہے۔ جو انسان اللہ کو راضی کر کے یہاں سے چلا جائے گا وہ بڑا خوش قسمت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو مختلف اعمال عطا فرمائے ہیں اپنی رضا کے لیے، اس میں سے ایک اہم ترین عمل پڑوسیوں کے حقوق کو بھی بیان فرمایا ہے۔ جو آیت مبارکہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے 8 طرح کے لوگوں کے حقوق کو بیان فرمایا ہے۔ سب سے پہلے شرک سے بیزاری کا حکم فرمایا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کہ اللہ ہی کی عبادت کرنی ہے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا۔ اور اس کے بعد 8 طرح کے لوگوں کے حقوق کو بیان فرمایا، سب سے پہلے والدین کے، اور اس کے بعد رشتہ داروں کے، اور اس کے بعد مسکینوں کے، یتیموں کے، اور چوتھے نمبر پہ والجار ذی القربا والجار الجنوب، قریبی جو پڑوسی ہیں ان کے حقوق، اور جو دور کے پڑوسی ہیں ان کے حقوق کو بیان فرمایا، والجار ذی القربا والجار الجنوب۔ اس میں 3 روایات ملتی ہیں، ایک گھر کے ساتھ متصل پڑوسی اس سے مراد، والجار ذی القربا قریبی پڑوسی، اور والجار الجنوب دور والا پڑوسی۔ اور دوسری روایت یہ ملتی ہے کہ مسلمان کو قریب سے کہا گیا اور غیر مسلم پڑوسی کو دور والا پڑوسی کہا گیا۔ اور تیسری روایت یہ ملتی ہے کہ وہ پڑوسی جو رشتہ دار ہو اس کو قریب کا کہا گیا پڑوسی، اور جو رشتہ دار نہ ہو، خالی پڑوسی ہو، اس کو دور کا پڑوسی کہا گیا۔ بہرحال جو ساتھ رہنے والے ہیں ان کے شریعت کے اندر بہت زیادہ حقوق ہیں، اللہ تعالی ہم سب کو ان حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے۔ اور آخر میں فرمائے اس آیت مبارکہ میں، والجار الجنوب، پڑوسی تو بڑی دور کی بات ہے، کہیں راستے میں ریل میں سفر کر رہے ہیں، بس میں سفر کر رہے ہیں، اور کسی جہاز میں سفر کر رہے ہیں، کہیں پر بھی سفر کر رہے ہیں، یا کسی ملازمت میں، کسی دفتر کے اندر ہم اکٹھے کام کرتے ہیں، والجار الجنوب، تو وہاں جو اکٹھے کام کرنے والے ہیں ان کو بھی شریعت مطہرہ نے بڑی تاکید کے ساتھ، یعنی جن الفاظ میں حکم دیا والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا، اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا، اور یتیموں مسکینوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا، اور پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا، چاہے دور کیوں ہوں چاہے قریب کیوں ہوں، انہی الفاظ کے ساتھ آگے کیا فرمایا، والجار الجنوب، جو دفاتر میں اور ملازمتوں میں یا سفر میں کہیں پر بھی اکٹھے ہو جاتے ہیں، ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنے کا حکم دیا۔ اور آخر میں فرمایا، وابنِ السبیل، جو مسافر ہو اس کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا۔ وما ملکت ایمانکم، اور جو تمہارے ملازمین ہیں، ویسے تو اس سے مراد غلام اور باندیاں ہیں، لیکن آج کے دور میں جو ملازمین ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا۔ چونکہ آج کا ہمارا موضوع پڑوسیوں کے حقوق ہیں، تو ان 8 حقوق میں سے ہم پڑوسیوں کو لیں گے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پورے محلے میں سب سے افضل شخص وہ ہے، سب سے اعلیٰ شخص وہ ہے، سب سے بہتر شخص وہ ہے، جس کے بارے میں محلے والے گواہی دے دیں کہ یہ واقعی بڑا اچھا ہے۔ جو محلے والوں کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، تو ہماری شریعت مطہرہ نے اس کو سب سے افضل اور سب سے اعلیٰ انسان کہا ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس المؤمن الذی یشبع وجاره جائع، فرمایا یہ مومن کی شان نہیں ہے کہ وہ خود پیٹ بھر کے کھائے اور پڑوسی اس کا بھوکا ہو۔ اور دوسری حدیث مبارکہ میں فرمایا کہ لیس المؤمن، وہ مومن نہیں ہے،
من لا یأمن جاره بوائقہ، جس کے پڑوسی اس کی تکلیفوں سے محفوظ نہ ہوں، یہ مسلمان کی شان نہیں ہے کہ اس کے ذریعے سے اپنے پڑوسیوں کو تکلیف پہنچے۔ اس لیے حکم دیا ان تکلیفوں کو دور کیسے کرنا ہے، تو حکم دیا تحادو، آپس میں ایک دوسرے کو ہدیے دیا کرو، کیونکہ تذہبو وحر الصدر، یہ ہدیے دینا ایک دوسرے کو دلوں کی رنجشوں کو دور کرتا ہے۔ اور ایک اصول بتا دیا، ہدیہ دینے والا بھی دینے کو کم نہ سمجھے، لینے والا بھی کم نہ سمجھے۔ لا تحقرن، فما، کبھی حقیر مت جاننا، کبھی اس کو ہلکا مت سمجھنا۔ کوئی تھوڑی سی بھی چیز، ایک جانور کا جو پایا ہوتا ہے، اس کا جو کھر ہے، وہ بھی تھوڑا سا کسی نے بیچ دیا، اس کو بھی معمولی نہ سمجھے، اس کو بھی سعادت سمجھے، دینے والا بھی معمولی نہ سمجھے، یہ تو کم چیز ہے، کیا بھیجوں یا نہ بھیجوں، اس شش و پنج میں نہ پڑے۔ اور لینے والا بھی یہ نہ سوچے کہ اس نے بھیجا کیا ہے، دونوں میں سے جو سوچے گا اللہ کو ناراض کرنے والا ہوگا۔ دینے کا حکم ہے، چاہے تھوڑی چیز ہو چاہے زیادہ ہو، البتہ اخلاص کا، محبت کا حکم ہے۔ اللہ کے ہاں معیار چلتا ہے، مقدار نہیں چلتی، تھوڑا ہو یا زیادہ ہو ضرور بھیجا جائے۔ اور یہاں تک فرمایا کہ فَإِن لَّمْ يَجِدْ فَلْيَلْقَ بِوَجْهٍ طَلِيقٍ، اگر کچھ نہ پائے تو کم از کم خندہ پیشانی کے ساتھ تو اپنے پڑوسیوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے عزیزوں کو ملنا شروع کر دے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مزید وضاحت کے لیے مزید روشنی ڈالی، اور ایک خاتون کا تذکرہ کیا گیا آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے کہ یا رسول اللہ، فلاں خاتون ہے، تکثر الصلاۃ والصیام والصدقہ، فلاں خاتون ساری رات مصلی پہ رہتی ہے، سارا سال روزے رکھتی ہے، لیکن اور جو اس کے پاس مال آتا ہے سارا صدقہ کر دیتی ہے۔ تینوں کام بڑے مشکل ہیں، لیکن یہ تینوں کر رہی ہے، سارا سال روزہ، ساری رات تہجد، سارا سال۔ اور ہم تو رمضان میں بھی 20 تراویح پڑھنے کو بڑا تیر سمجھتے ہیں کہ ہم نے تیر مار لیا، وہ پورا سال ساری رات تہجد میں اور سارا سال روزے اور سارا مال صدقہ خیرات کر دیتی ہے۔ بتانے والے جب بتا رہے تھے تو ساتھ ہی بتانے والے نے بتایا، یا رسول اللہ ایک معاملہ ہے، آپ نے فرمایا وہ کیا؟ کہا یا رسول اللہ تؤذی جیرانہا بلسانہا، اس کی زبان سے اس کی پڑوسنوں کو تکلیف ہوتی ہے، ہمسائے تنگ ہیں اس سے۔ تو آپ نے فرمایا لا خیر فیہا، اس میں کوئی خوبی نہیں، کوئی خیر نہیں، ہیا فی النار، یہ تو دوزخی عورت ہے۔ پھر اس کے مد مقابل ایک اور خاتون کا تذکرہ کیا گیا، یا رسول اللہ فلاں عورت ہے، یذکر من قلت صیامہا وقیامہا وصدقتہا، اس کا قیام بھی بڑا تھوڑا، نفلی عبادت بہت تھوڑی، اور روزے نفلی بھی بہت تھوڑے، صدقات بھی بہت تھوڑے، لیکن یا رسول اللہ لا تؤذی جیرانہا بلسانہا، اس نے کبھی اپنی پڑوسنوں کو، اپنے ہمسایوں کو تنگ نہیں کیا۔ آپ نے فرمایا مسکراتے ہوئے، ہیا فی الجنہ، یہ خوش قسمت خاتون تو جنتی خاتون ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معیار کیا مقرر فرمایا کہ جو آدمی کماتا ہے، کمائی میں بھی جذبہ بتایا گیا، نیت بتائی گئی کہ اس جذبے کے ساتھ جو کمائے گا اس کو کیا رحمتیں برکتیں ملیں گی۔ جو تین جذبوں کے ساتھ کمائے گا ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بڑی بشارت دی۔ کیا فرمایا؟ من طلب الدنیا حلالا، جو رزق حلال کماتا ہے، پہلی نیت کیا؟ استعفافا عن المسئلہ، کہ میں سوال کرنے سے بچ جاؤں، وسعیا علی اہلہ، اور اپنے بیوی بچوں کے حقوق ادا کرنے والا بن جاؤں، وتعطفا علی جاری، اور اپنے پڑوسیوں کے حقوق ادا کرنے والا بن جاؤں۔ لقی اللہ، یہ تین صفات بتائی گئیں، اللہ ہم سب کو ان نیتوں کے ساتھ کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ فرمایا جائے کروڑوں نہیں، اربوں کھربوں روپے کماؤ، ان تین نیتوں سے جو کمائے گا، سوال کرنے سے بچ جاؤں، بیوی بچوں پہ خرچ کرنے والا بن جاؤں، وتعطفا علی جاری ہی، اپنے پڑوسیوں کے اوپر مہربان بن جاؤں، ان کے اوپر خرچ کرنے والا بن جاؤں، لقی اللہ، یہ جب کل قیامت میں اللہ سے ملاقات کرے گا، ووجہہ،
کل قمر لیلت البدر، تو اس کا چہرہ یوں چمک رہا ہوگا جیسے چودھویں کا چاند چمکتا ہے۔ تین جذبات کے ساتھ کمانے والا سوال سے بچ جاؤں، بیوی بچوں پہ خرچ کرنے والا بن جاؤں، اور پڑوسیوں کے اوپر خرچ کرنے والا بن جاؤں۔ عام طور پہ بیوی بچوں پہ اور محلے والوں پہ خرچ کرنے کو دنیا داری سمجھا جاتا ہے، نہیں، یہاں تو عین شریعت بتائی جا رہی ہے کہ جو اس نیت سے کمائے گا کل قیامت میں اس کا چہرہ چودھویں کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا۔ بلکہ ایک حدیث پاک میں فرمایا کہ دینارن انفقتہ فی سبیل اللہ، ایک وہ پیسہ ہے جو آپ اپنی آخرت کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو، ایک وہ پیسہ ہے جو مساکین پہ خرچ کرتے ہو، تصدقتہ علی مساکین و دینارن تصدقتہ علی رقبہ، اور ایک وہ پیسہ ہے جو آپ گردنیں آزاد کروانے میں، قیدیوں کے آزاد کروانے میں خرچ کرتے ہیں، اور مختلف مصرف بتائے۔ آخر میں فرمایا دینارن انفقتہ علی اہلک، ایک وہ پیسہ ہے جو آپ اپنے اہل و عیال پہ خرچ کرتے ہیں، اعظمہا اجرن الذی انفقتہ علی اہلک، سب سے زیادہ اجر، عظیم اجر اس پیسے کا ہے جو آپ نے اپنے اہل و عیال پہ خرچ کیا۔ اس لیے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق آتا ہے کہ ایک دفعہ بڑی قیمتی اور نایاب قسم کی چادر خریدی، اور آج کے دور سے اگر حساب لگایا جائے تو 40-50 لاکھ روپے کی چادر خریدی۔ تو پوچھا گیا کہ اتنی نایاب اور اتنی قیمتی چادر یہ آپ نے کس کے لیے خریدی؟ تو فرمایا اپنی بیوی نائلہ کے لیے خریدی۔ تو بیوی بچوں پہ خرچ کرنا، پڑوسیوں پہ خرچ کرنا، اس کی باقاعدہ اتنی زیادہ ترغیب اور اتنی تاکید آئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو یہاں تک فرماتے ہیں ما زال جبریل یوسینی بالجاری حتی ظننت انہ سیورثہ، کہ جبریل امین نے آ کے مجھے اتنی تاکید فرمائی، اتنا حکم دیا، اتنی تاکید فرمائی کہ پڑوسیوں کے اتنے حقوق ہیں، پڑوسیوں کے اتنے حقوق ہیں، پڑوسیوں کے اتنے حقوق ہیں، کہ مجھے یہ گمان ہونے لگ پڑا کہ ان قریب یہ حکم نازل ہو جائے گا کہ جیسے والدین کے مرنے کے بعد اولاد وارث ہوتی ہے، بھائی بھائی کا وارث ہوتا ہے، اس طریقے سے ان قریب یہ بھی حکم آ جائے گا کہ پڑوسی کے مرنے کے بعد پڑوسی بھی ایک دوسرے کے وارث ہوتے ہیں۔ اور ایک حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا من کان یومن باللہ والیوم الآخر فلیکرم جارا، جو اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ اپنے پڑوسیوں کا اکرام کرے، اپنے پڑوسیوں کا خیال کرے۔ تو پوچھا گیا وما حق الجاری یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول پڑوسیوں کا حق ہے کیا؟ تو آپ نے اس حدیث مبارکہ میں 9 حق بیان فرمائے۔ سب سے پہلا حق یہ بیان فرمایا کہ اگر تمہارا پڑوسی ان دعا کا فعجب ہو، تمہاری دعوت کرے، تو تم اس کی دعوت کو کبھی نہ ٹھکرانا۔ عام طور پہ کئی پڑوسی بڑے کمزور ہوتے ہیں اور بڑے مالی اعتبار سے ضعیف ہوتے ہیں تو اگنور کر دیا جاتا ہے۔ فرمایا جب بھی پڑوسی بلائے فوراً چلے جانا، خلوص کے ساتھ دعوت دے تو ضرور قبول کرنا۔ ان سألک فأعطہ، جب بھی کسی چیز کا سوال کرے تو اس کو ضرور عطا کر دو۔ ان استغاثک فأغثہ، کوئی مدد مانگے، اس کے گھر میں کوئی چیز خراب ہو گئی، کوئی بیمار ہو گیا، ہاسپٹل لے کے جانے کی ضرورت پڑ گئی، مدد مانگ رہا ہے، بھائی آنا ذرا، ہمارا مریض ہے، اس کو اٹھانے کی ضرورت ہے، اور ہمارے گھر میں فلاں کام خراب ہو گیا ہے، کسی بھی اعتبار سے اس کو مدد کی ضرورت پڑ جائے۔ بعض دفعہ پانی گھروں میں آ جاتا ہے، بعض دفعہ آگ لگ جاتی ہے، بعض دفعہ کوئی بیمار ہو جاتا ہے، کسی بھی اعتبار سے ان استغاثہ کا فأغثہ، جب بھی وہ مدد مانگے تو اس کی مدد پہ ضرور پہنچنا۔ و ان استقرضہ کا فأقرضہ، اگر اس کو پیسوں کی مالی معاونت کی ضرورت پڑ جائے تو اگر گنجائش ہو تو فأقرضہ، ضرور اس کو قرضہ دینا۔ و ان مریضہ فعدہ، بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرنے ضرور جانا۔ و ان ماتا فشیعہ، اور اگر وہ دنیا سے چلا جائے تو اس کو جنازے غسل دینے میں اور کفنانے دفنانے میں ساری چیزوں میں شریک ہونا۔ اور یہاں تک فرمایا جو اپنے کسی مسلمان بھائی کو غسل دیتا ہے اللہ، اور اس کے جسم میں کوئی عیب ہو اور وہ دوسروں کو ذکر نہیں کرتا، تو اللہ جل جلالہ اس کی برکت سے
40 مرتبہ اس کی بخشش فرما دیتے ہیں. وَإِن مَاتَ فَشَيِّعْهُ, اگر یہ مر جائے دنیا سے چلا جائے تو اس کو غسل دینے میں معاونت اور اس کے جنازے میں تدفین میں ہر چیز کے اندر پوری معاونت کرنا اور ان کے غم کو اپنا غم سمجھنا. ایک موٹا سا فارمولا یا اصول سمجھ لیجئے کہ المختصر پڑوسیوں کی خوشی کو اپنی خوشی سمجھنا, پڑوسیوں کے غم کو اپنا غم سمجھنا. اللہ کی قسم اٹھا کے کہا جا سکتا ہے کہ اللہ کے ہاں بہت بڑا رتبہ, ولایت کا بہت بڑا رتبہ یہ انسان پا سکتا ہے جو اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے. تو نو حقوق بیان فرمائے, ان سألک فأعطه, سوال کرے تو ضرور دے دو, اور ان استقرضک فأقرضه, قرضے کی ضرورت پڑ جائے تو اس کا قرضہ ادا کر دینا. و ان دعا کا فعجب ہو, دعوت کرے تو قبول کرنا. ان استغاثہ کا فعغث ہو, کسی بھی طرح سے اس کو مدد کی ضرورت پڑ جائے تو اس کی مدد پہ ضرور لبیک کہنا. و ان مریض فعد ہو, بیمار ہو جائے تو پتہ لینے کے لیے ضرور جانا, اس کو دوائی کی ضرورت ہے, اس کو کسی پھل کی ضرورت ہے, کسی چیز کی بھی لا کے دینے کی ضرورت ہے, تو انتظار نہ کریں کہ اس کا بیٹا آئے گا, اس کا ملازم آئے گا, اس کا فلاں آئے گا. میں جیسے وہ اس کے تعلق والے ہیں, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی میرا اس کے ساتھ ایسا تعلق جوڑا ہے, تو میں سب سے پہلے وہاں پر پہنچوں. وَإِن مَرِضَ فَعُدْهُ, بیمار ہو تو اس کا سہارا بنو. وَإِن مَاتَ فَشَيِّعْهُ, اگر وہ دنیا سے چلا جائے تو اس کو دفنانے, تجہیز و تکفین, سارے معاملات کو ایسے سمجھو جیسے میرے گھر کا فرد دنیا سے چلا گیا. اور آخر میں فرمایا, وَلَا تُوزِهِ بِقُطَارِ قِدْرِكَ إِلَّا أَن تَغْرِفَ لَهُ مِنْهَا, اور تمہارے کھانے کی تو تمہارے کھانے کی ہنڈیا کی خوشبو تمہارے پڑوسی کو تنگ نہ کرے. کیا مطلب؟ کہ اگر ان کے گھر میں تمہارے کھانے کی خوشبو جا رہی ہے تو کھانا بھی وہاں پہنچنا چاہیے. تھوڑا شوربہ زیادہ کر لو, تھوڑا سالن زیادہ بنا لو, پڑوسیوں کے پاس کچھ نہ کچھ روزانہ, ہر گھر سے کچھ نہ کچھ, ہر پڑوسی کی طرف نہیں تو کم از کم ایک پڑوسی کی طرف تو روزانہ جانا چاہیے. آج اس طرف چلا گیا, اگلے دن اس طرف چلا گیا. کئی لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ اس کو شاید محسوس کریں گے, محسوس نہیں کرتے, ہم بسم اللہ کریں پھر دیکھیے اللہ پاک کیا رحمتیں کیا برکتیں عطا فرماتے ہیں. تو روزانہ کچھ نہ کچھ ہماری طرف سے پڑوسیوں کے گھر میں جانا چاہیے. ولا ترفع علیہ البنا, اور آخر میں تو بڑا عجیب اصول بیان فرما دیا, فرمایا اپنی جو بنا تعمیر کرو تو اس میں اپنی دیواروں کو اس وقت تک اونچا نہ کرو جب تک اپنے, جیسے ہم حکومت سے اجازت مانگتے ہیں اور فلاں نقشہ پاس کروایا جاتا ہے, فلاں کروایا جاتا ہے. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اسی طریقے سے ہمیشہ جب تم نے اپنی تعمیر کرنی ہو, ولا ترفع علیہ البنا لتصد علیہ الريح الا باذنی, ہمیشہ اپنے پڑوسی کی اجازت کے ساتھ تعمیر کرنا, یہ نہ ہو کہ تمہاری تعمیر کی وجہ سے پڑوسی کو کہیں تکلیف نہ ہو. اس لیے پہلے پڑوسی سے پوچھنا کہ بھائی اجازت ہو تو میں اپنی یہ دیوار اونچی کر سکتا ہوں. کہیں اتنا اونچا کر لیتے ہیں کہ ساتھ والوں کے گھروں میں ساری نظر جاتی ہے, اس سے بھی منع کیا گیا. کہیں اتنا اونچا کر لیتے ہیں کہ ان کی دور و دیوار کی اونچائی کی وجہ سے ان کے گھروں میں حبس پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے اور وہ دقت اور تکلیف کے اندر آ جاتے ہیں, اس لیے ان ساری چیزوں سے منع کیا گیا. میں دوبارہ نو حقوق عرض کر دوں. سب سے پہلا حق یہ بیان فرمایا, ان استغاثہ کا فاغث, جب بھی ان سألک فأعطه, جب بھی کسی قسم کا سوال کرے تو اس کو عطا کرو. ان استغاثک فأغثه, کسی قسم کی اس کو مدد کی ضرورت پڑے تو اس کی ضرور مدد کرو. ان استقرضک فأقرضه, قرضے کی ضرورت پڑ جائے تو مالی معاونت اس کی ضرور کرو. و ان دعاک فأجبه, جب بھی دعوت کرے تو اس کو قبول کرو. و ان مریض فعده, بیمار ہو جائے تو اس کا پتہ لینے کے لیے ایسے جاؤ جیسے انسان اپنے کسی کے سر کے اوپر سوار ہو جاتا ہے, کس اعتبار سے کہ اس کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہو, پریشانی نہ ہو, تو یوں سایہ بن جاؤ اس کے لیے. اور وَإِن مَاتَ فَشَيِّعْهُ, اگر وہ دنیا سے ہی چلا جائے تو اس کے غسل میں, کفنانے دفنانے میں, ان ساری چیزوں کے اندر اس کا اہتمام کرو کہ اس کے ساتھ ساتھ تم رہو. اور جب بھی گھر میں کھانا بناؤ, وَلَا تُوزِهِ بِقُطَارِ قِدْرِكَ إِلَّا أَن تَغْرِفَ لَهُ مِنْهَا, جب بھی کھانا تیار کرو تو کیا کرو,
ہمیشہ اس میں سے کچھ نہ کچھ کسی نہ کسی پڑوسی کی طرف ضرور بھیجتے رہو۔ اس سے مجھے ایک حدیث پاک یاد آ گئی۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک یہودی آئے، اور یہودی آ کے کہنے لگے کہ میرا بچہ گم ہو گیا ہے، یا رسول اللہ کچھ رہنمائی فرما دیجئے، اللہ کے محبوب کچھ رہنمائی فرما دیجئے۔ تو اسی اثنا میں ایک صحابی آئے اور آ کے عرض کیا کہ اس کا بچہ فلاں جگہ پر کھیل رہا ہے۔ تو آپ نے اس کو بلایا اور فرمایا کہ بات سنو، وہاں پر یتیم اور مسکین بچے کھیل رہے ہیں، لہذا چونکہ تمہارا بچہ گم ہو گیا تھا کافی گھنٹوں کے بعد یا کچھ عرصے کے بعد تمہیں مل رہا ہے، تو ان یتیم مسکین بچوں کے سامنے اپنے اس بچے کو اس طریقے سے نہ ملنا کہ ان کے دل کو ٹھیس پہنچے، ان کے دل کو تکلیف ہو، بلکہ نارمل طریقے سے ملنا۔ جب ان بچوں سے جدا ہو جاؤ تو پھر بے شک جتنا مرضی پیار کرنا پھر اجازت ہے، ورنہ خطرہ ہے کہ کہیں رب تمہارے بچے کو بھی یتیم نہ کر دے۔ یہی حکم مالداروں کو فرمایا، اے مال والو غریبوں کے حق ادا کرتے رہو، خطرہ ہے کہیں رب تمہاری مقدر میں بھی غربت پیدا نہ کر دے۔ اس لیے ہمیشہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا رویہ، محبت والا رویہ، پیار والا رویہ، اور یہاں تک فرمایا کہ جب تعمیر کرنا شروع کرو تو اپنی دیوار کو اتنا اونچا مت کرنا، ولا ترفع علیہ البنا لتسد علیہ الریح الا باذنی، کہ جس سے دوسروں کو تکلیف ہونا شروع ہو جائے، اتنی اپنی تعمیر کو وسیع نہ کرنا، اتنا بلند نہ کرنا جس سے دوسروں کی آب و ہوا متاثر ہو، ان کے گھروں میں حبس آ جائے یا ان کے گھروں میں تمہاری نظر جانا شروع ہو جائے، ان کے گھروں میں نظر جانا شروع ہو جائے۔ اس لیے اس چیز کا اہتمام کرنے کا حکم دیا گیا کہ پڑوسیوں کا خوب خیال کرنا۔ بلکہ ایک حدیث پاک میں یہاں تک آتا ہے کہ ایک صحابی نے عرض کیا، رسول اللہ کیف لی ان اعلم اذا احسنت و اذا اسأت، مجھے یہ کیسے پتہ چلے گا کہ میں اچھا ہوں یا میں برا ہوں؟ تو آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام پہ ہمارے ماں باپ قربان ہوں، کیا زبردست اصول ارشاد فرمایا، فرمایا ان جیرانک، اگر تمہارے پڑوسی، جیران جار یہ مختلف لفظ بار بار آپ سن رہے ہیں، تو عربی میں جیران اور جار یہ پڑوسیوں کو کہا جاتا ہے، فرمایا اگر تو یہ سن لے، اذا سمعتہم احسنت فقد احسنت، اگر تیرے پڑوسی یہ کہہ رہے ہیں کہ تو بڑا اچھا ہے تو اللہ کی قسم تو واقعی بڑا اچھا ہے، اور اگر پڑوسی یہ کہہ رہے ہیں قد اسأت فقد اسأت کہ یہ بڑا ہی برا ہے تو یہ واقعتاً برا ہے۔ یہ تو عام مسلمانوں کے متعلق یہ حکم ہے کہ کہیں جنازے کے بعد یا جنازے کے موقع پہ یا دنیا سے چلا گیا تو اگر لوگ یہ کہہ رہے ہوں کہ یہ بڑا اچھا تھا، تو اللہ فرشتوں کو حکم کرتے ہیں کہ ہمارے کاغذوں میں یہ برا تھا، لوگوں کی گواہی کے اوپر میری مخلوق جیسے کہہ رہی ہے، ہمارے کاغذوں سے بھی اس کو برا مٹا کر اچھا لکھ دو۔ یہ عام پبلک کے بارے میں، عام انسانوں کے بارے میں یہ حکم ہے۔ تو پڑوسیوں کو تو بہت زیادہ حقوق ہیں، اس لیے کیا فرمایا، اگر پڑوسی یہ کہہ دیں کہ یہ بڑا عظیم آدمی ہے، بڑا اعلیٰ انسان ہے، تو تم سارے اس بات کو دل سے جان لو کہ یہ واقعی بڑا اعلیٰ اور عظیم آدمی ہے، اور اگر پڑوسی یہ کہہ دیں کہ یہ تو بڑا بد اخلاق آدمی ہے، اس کو کسی کا احساس نہیں ہے، بڑا برا آدمی ہے، تو سمجھ لو کہ واقعی ہی یہ بڑا برا آدمی ہے۔ تو پڑوسیوں کی گواہی اللہ کے کاغذوں میں اس کو اچھا بھی کر دے گی، اور پڑوسیوں کی گواہی اللہ کے کاغذوں میں اس کو برا بھی کر دے گی۔ اب اچھا اور برا بننے کا معیار، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسیوں کی محبت کو ذکر فرمایا کہ اگر وہ گواہی دے دیں کہ یہ اچھا ہے تو یہ ہمارے کاغذوں میں بھی اچھا ہے، اور اگر وہ گواہی دے دیں کہ یہ برا ہے تو ہمارے کاغذوں میں بھی برا ہے۔ اور ایک حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ چیزوں کو مجھ سے کون سیکھے گا اور دوسروں کو کون سکھائے گا، اور دنیا آخرت کی برکات اس میں سمیٹ دیں اور ارشاد فرما دیں۔ سب سے پہلی بات فرمائی، اتق المحارم تکن اعبد الناس، حرام چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال دو، کائنات کے سب سے بڑے عابد بن جاؤ گے۔ بہاؤالدین زکریا رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑی شخصیت گزری ہیں، ان سے کسی نے پوچھا اس میں اعظم کیا ہے، فرمایا پیٹ کو حرام سے بچا لو، اللہ کے کسی نام سے بھی اللہ کو پکارو گے یہی اس میں اعظم بن جائے گا۔ تو پہلا اصول کیا بیان فرمایا، اتق المحارم
تکن اعبد الناس، حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لو، کائنات کے سب سے بڑے عابد بن جاؤ گے. ورض بما قسم اللہ لک، تکن اغن الناس، جو رب نے دیا ہے اس پہ راضی ہو جاؤ، کائنات کے سب سے بڑے غنی بن جاؤ گے. مال کے آنے سے انسان غنی نہیں ہوتا، چلے جانے سے فقیر نہیں ہوتا، رب کی رضا پہ راضی ہونے پہ انسان غنی ہوتا ہے. فقیر سے فقیر آدمی کیوں نہ ہو ظاہری اعتبار سے، لیکن دل کا وہ اتنے اطمینان کی کیفیت میں ہوگا جس کو بتایا نہیں جا سکتا. اور تیسرے نمبر پہ فرمایا جو ہمارا موضوع چل رہا تھا، وہ احسن الى جارک تکم مومنا، اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا، تم اعلیٰ درجے کے ایمان والے بن جاؤ گے. اور واحب للناس ما تحب لنفسك، جو اپنے لیے پسند کرتے ہو لوگوں کے لیے بھی وہی پسند کرنا شروع کر دینا. تکم مسلمہ، تم اعلیٰ درجے کے مسلمان بن جاؤ گے. اور آخر میں فرمایا ولا تکثر الضحك، ہنسنا کم رکھنا، زیادہ ہنسی مت کرنا، فإن كثرة الضحك تميت القلوب، زیادہ ہنسنا دلوں کو مردہ کر دیتا ہے. اگر یوں کہیں کہ 100,000 حدیثوں کا خلاصہ، تو اس میں 2 حدیثیں ایسی ہیں کہ دوسروں کے لیے وہ پسند کرنا جو اپنے لیے کرتے ہو، اس میں پڑوسی بھی آگے، دوسرے مسلمان بھی آگے، یعنی ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. اس بات کو اس بات کے ساتھ جوڑا گیا کہ تم اعلیٰ درجے کے مسلمان ہو، اور اس بات کی طرف جوڑا گیا کہ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے کئی لاکھ احادیث کا مجموعہ اور خلاصہ جو پیش کیا، اس میں ان 4 احادیث کا ذکر کیا، اس میں سے 2 یہاں پر بھی ذکر ہو رہی ہیں، کہ دوسروں کو راحت پہنچانا، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا، اور دوسری حدیث مبارکہ کہ لایانی سے اپنے آپ کو بچانا. من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو فرمایا، ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم توضأ یوما فیتمسحون اصحابہ بوضوئہ، اور صحابہ اس جو پانی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے انور کے ساتھ لگ کے نیچے گر رہا تھا، یوں آگے بڑھے اور اس کو اپنے چہرے پہ لگانا شروع کر دیا. مجھے نہیں ملا، آپ کو مل گیا تو میں آپ کے چہرے کے ساتھ ہاتھ لگا کے اپنے چہرے کے ساتھ لگا رہا ہوں، کچھ برکتیں تو لوٹ لوں. کیا خوش قسمت صحابہ تھے، اللہ پاک ان پہ کروڑوں اور رحمت نازل فرمائے، اور پوری امت کو ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. تو آپ نے صحابہ سے پوچھا، ما حملکم علی ھذا، یہ کیا کر رہے ہو آپ لوگ؟ تو صحابہ نے عرض کیا، حب اللہ و رسولی، اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں یہ کر رہے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک آنے والے انسانوں کو، چونکہ وہ پانی تو ملنا نہیں تھا، وہ دیدار تو ہونے نہیں تھے، تو قیامت تک کے لیے بڑا زبردست اصول ارشاد فرما دیا، تاکہ بعد میں آنے والے بھی آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی خوب برکتوں کو اور خوب محبتوں کو سمیٹ سکیں. تو کیا فرمایا، من سرہ ان یحب اللہ و رسولہ، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرے، اور ایک روایت میں یوں ملتا ہے، یحبہ اللہ و رسولہ، یہ اس سے بھی بہت اعلیٰ درجے کی بات ہے. جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول اس کو اپنا محبوب بنا لیں، تو فرمایا تین کام کرے، تین کام کرے. سب سے پہلا کام، فل یصدق حدیثہ اذا حدث، جب بھی بات کرے ہمیشہ سچی بات کرے. یہ پہلی صفت ہے جو انسان کو اللہ اور اس کے رسول کا محبوب بنا دے گی. ایک ہے وزیر اعظم سے ہم پیار کریں، ایک ہے وزیر اعظم ہمیں پیار کرے، ہمیں کال کرے، ہمیں اپنے ہمارے پاس چل کے آئے یا ہمیں اپنے پاس بلائے، تو کتنا فخر سے، حالانکہ وہ بھی فقیر یہ بھی فقیر. یہاں احکم الحاکمین اور رحمت للعالمین، وہ فرما رہے ہیں کہ ہم آپ سے محبت کریں گے اگر آپ تین خوبیاں اپنے اندر پیدا کر لیں. سب سے پہلی خوبی کیا، ہمیشہ سچ بولیں، اور دوسری خوبی، ول یؤدی امانتہ اذا اؤتمن، جب امانت رکھوائی جائے تو اس کی ادائیگی پوری پوری کرے. اور تیسرے نمبر پہ ہمارا جو موضوع چل رہا تھا، فل یحسن جوار من جاورا، اپنے پڑوسیوں کا خوب خیال رکھے، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے. یہ تین کام جو کرے گا، آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا
اللہ جل جلالہ اس کو کیا عطا فرمائیں گے؟ اللہ اپنی بھی محبت اس کو عطا فرما دیں گے، اپنے محبوب کی محبت بھی عطا فرما دیں گے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو تھوڑے سے مختلف انداز میں اور بڑی خوبصورت فضیلت دیتے ہوئے یوں بیان فرماتے ہیں کہ من کانت لہ ثلاث وجبت لہ علیہم ثلاث، جس انسان کے پاس تین خوبیاں ہوں گی اللہ لوگوں سے اس کو تین چیزیں عطا کروائیں گے، وہ تین چیزیں جس کی تمنا ہر کوئی کرتا ہے مگر ملتی کسی کسی کو ہے۔ پوچھا گیا تین چیزیں کیا پاس ہونی چاہیے، تو پہلی بات یہی فرمائی، ہمیشہ سچ بولے، دوسری امانت کی ادائیگی، اور تیسرے نمبر پہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ یہ تین کام جو انسان اپنائے گا، بات میں سچائی اور امانت کی ادائیگی اور پڑوسیوں کا خیال رکھنا، پڑوسیوں کا اکرام کرنا، اپنے ساتھ والوں کا احساس کرنا، سفر کر رہے ہیں کسی کو سگریٹ پینے کی بیماری ہے یا مسئلہ ہے یا پان کھانے کی عادت ہے، تو کم از کم اتنا تو خیال کرے کہ میری طرف سے دھواں اس کی طرف نہ جائے اور میں جب اپنی پیک پھینکوں اس کے اثرات اس پر نہ ہوں، اور کوئی بھی میرا ایسا رویہ جس سے دوسروں کو تکلیف نہ ہو۔ تو میں یہ تین کام کر لے، بات میں سچائی اور امانت میں ادائیگی، اور تیسرے نمبر پہ کیا کرے، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ یہ تین کام کر لے، وجبت لہ علیہم ثلاث، تو اللہ جل جلالہ لوگوں سے وہ تین چیزیں اس کو دلوائیں گے جس کی تمنا ہر کوئی کرتا ہے مگر ملتی کسی کسی کو ہے۔ پہلی چیز تو یہ ملے گی، وجبت لہ علیہم ان تحبہ قلوبہم، لوگوں کی دلی محبتیں اس کو نصیب ہو جائیں گی، دلی محبتیں، دل سے لوگ پیار کریں گے، دل سے لوگ پیار کریں گے۔ آج اپنے بھی دل سے پیار نہیں کرتے، اللہ پرایوں کے دلوں میں یہ چیز پیدا فرما دیں گے۔ اور دوسری بات، وتظہر لہ وجبت لہ علیہم ثلاث، پہلی بات یہ فرمائی کہ لوگ وجبت لہ علیہم ان تحبہ قلوبہم وتنطق بالثناء علیہ السنتہم، لوگوں کی زبانوں پہ اس کا ذکر خیر جاری اور ساری، جیسے تسبیح پڑی جاتی ہے ہر جگہ بیٹھ کے، اس کے چرچے اور عزت کی چوٹیوں پہ یہ پہنچے گا۔ دلی محبتیں، زبانوں پہ ذکر خیر جاری اور ساری ہوگا، وتظہر لہ معونتہم، اور لوگ اس کی مدد کے لیے یوں اس کے بازو اور اس کے یار اور دوست بنیں گے جیسے اس کے خریدے ہوئے ملازم ہوتے ہیں۔ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ اس کے معاونین اور مددگار پیدا فرما دیں گے۔ یہ تین انعام جو وقت کے بادشاہ کو بھی نصیب نہیں، یہ اللہ ہر غریب کو عطا فرما دیں گے۔ میں ایک دفعہ کچھ وزراء کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، تو میں نے ان سے کہا کہ آپ وزیر اعلیٰ کے ہر وقت پاس ہوتے ہیں، ان کے مشیر خاص تھے، کچھ اور بھی وزراء بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے کہا سچ سچ بتائیے گا، کیا یہ دلی محبتیں آپ کے ان وزراء کو، چیف منسٹروں کو حاصل ہیں، اور کیا لوگوں کی زبانوں پہ ذکر خیر ان کا جاری اور ساری ہے، اور کیا لوگ ان کی معاونت کے لیے تیار ہیں؟ تو سر نیچے جھکا لیا اور کہا اللہ کی قسم ان تین چیزوں میں سے ایک چیز بھی حاصل نہیں ہے۔ تو وزارت عظمیٰ بھی انسان لے لے، یہ چیزیں نصیب نہیں ہوں گی جو اللہ تعالیٰ تین عملوں کی برکت سے عطا فرمائیں گے۔ تین عمل کیا ہیں میں دوبارہ عرض کر دوں، ہمیشہ سچ بولے، امانت میں ادائیگی لے آئے، اور پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کر لے۔ ان تین کاموں کی برکت سے اللہ جل جلالہ اس کو یہ تین انعام عطا فرمائیں گے جس کی تمنا ہر کوئی کرتا ہے مگر ملتی کسی کو بھی نہیں۔ اور میں آخر میں بہت بڑی بات کر کے اپنی بات کو سمیٹنا چاہوں گا، اتنے فضائل سن کے بھی اگر ہم اپنے پڑوسیوں کا خیال نہ کریں، احساس نہ کریں، گاڑی کھڑی کر رہے ہیں تو اپنی مرضی سے، موٹر سائیکل کھڑی کر رہے ہیں تو اپنی مرضی سے، دوسروں کو تنگ، راستوں میں دقت، پریشانیاں۔ ایک دفعہ صحابہ آئے جہاد سے تھکے ہوئے، اور آ کے سامان رکھا جس کی وجہ سے راستہ تھوڑا سا بند ہو گیا، تو کسی صحابی نے آ کے عرض کیا یا رسول اللہ یہ معاملہ ہو گیا ہے، تو آپ نے فرمایا فلا جہاد لہم، ان کا تو جہاد ہی اللہ کے کاغذوں میں قابل قبول نہیں ہے۔
جا کے اعلان کرو کہ فوراً اپنے سامانوں کو اٹھائیں، ورنہ جہاد جیسی چیز اپنی جان کو لے کر گئے ہوئے تھے، فرمایا وہ بھی قابل قبول نہیں۔ اس لیے آخری بات جو میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من آزا جارہو فقد آزانی، جس نے اپنے پڑوسی کو تکلیف پہنچائی اس نے پڑوسی کو تکلیف نہیں پہنچائی، اس نے امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی، اور جس نے پڑوسی کا اکرام کیا، پڑوسی کا احساس کیا، پڑوسی کے ساتھ اچھے رویے سے پیش آیا، تو وہ پڑوسی کے ساتھ نہیں آیا بلکہ امام الانبیاء کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آیا۔ اتنی بڑی فضیلت بھی ہے اور اتنی بڑی وعید بھی ہے۔ ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، بچوں کی باتوں میں پڑوسیوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا شروع کر دیتے ہیں، خواتین کے ساتھ تھوڑی سی بات چیت ہوتی ہے تو آپس میں لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں، اور جب انسان تھوڑا سا اور بڑھتا چلا جاتا ہے اور جو یہ بڑے بڑے محلوں میں عام طور پہ آ جاتے ہیں تو بعض دفعہ 15-15-20-20 دن گزر جاتے ہیں، فلاں کا ایکسیڈنٹ ہوا پتہ ہی کوئی نہیں، فلاں اس بیماری میں مبتلا ہو گیا، فلاں چوری ڈکیٹی ہوگی، فلاں کے ساتھ یہ معاملہ ہو گیا۔ حتیٰ کہ مجھے ایک دوست نے بتایا، بہت بڑے صنعتکار تھے، کہنے لگے کہ ہمارے گھر میں فوتگی ہوگی، ہمارے والد صاحب دنیا سے چلے گئے، اور ہمارے دو گھر چھوڑ کے وہ کہیں کہیں ہزار گزوں میں محل بنائے ہوئے تھے، تو کہتے ہیں دو چار گھر چھوڑ کے ان کو مہینے کے بعد جا کے پتہ چلا کہ آپ کے والد صاحب فوت ہو گئے ہیں، جناب میں تعزیت کرنے کے لیے آیا ہوں۔ تو یہ جب کیفیات ہو جائیں گی تو کام بڑے خراب ہوں گے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اول خصمین یوم القیامت جاران، کل قیامت کے دن سب سے پہلا جو مقدمہ اٹھے گا انسانوں میں سے، سب سے پہلا جو مقدمہ لڑائی جھگڑے کو جو پیش کیا جائے گا، وہ دو پڑوسیوں کا ہوگا جو خام خواہ کوئی بات بھی نہیں ہے اور ناراضگیاں، لڑائی جھگڑے، کوئی حق بات ہو، شریعت کے خلاف کو کام ہو، جس میں شریعت حکم کرتی ہے کہ ایسے بندے سے بائیکاٹ کیا جائے یا ملاقات، وہ علماء سے ہم پوچھیں۔ ہم تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اپنے نفس اور خواہش کی خاطر اپنے پڑوسیوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا، بچوں کی وجہ سے آپ نے گاڑی یہاں کیوں کھڑی کر دی، آپ نے جو ہے یہ سامان ادھر کیوں رکھ دیا، آپ نے ادھر کچرا کیوں، بھائی انہوں نے رکھ دیا، آپ اٹھا کے آ جائیں۔ ہم ایک دوسرے کا، ہمارے اکابرین کو دیکھیں تو صحیح۔ مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ ایک دفعہ ٹرین میں سفر فرما رہے تھے تو ایک غیر مسلم کو دیکھا، انگریز تھا، وہ ٹرین میں گیا اور واپس آ گیا تو سمجھ گئے کہ لگتا ہے کہ معاملہ اندر گندا ہے۔ خود اندر مولانا حسین احمد مدنی جیسی شخصیت، اللہ کروڑوں رحمت نازل فرمائے، وہ خود اندر تشریف لے گئے اور وہاں برش وغیرہ تو تھے کو نہیں، روٹین میں ٹرین میں سفر کر رہے تھے، اپنے ہاتھوں سے، اندر وہ باتھ روم کافی گندا تھا، اپنے ہاتھوں سے سارا صاف کیا اور اس کو جا کے کہا کہ بھائی جان آ جائیں تشریف لائیں۔ وہ جا کے اندر جب اس نے دیکھا کہ اس بندے نے میرے لیے اتنا اکرام کیا ہے، تو واش روم سے فارغ ہو کے جب آیا تو آتے ہی حضرت کے ہاتھ پہ کلمہ پڑا اور مسلمان ہو گیا۔ تو ہمارے رویے اور اخلاق کی وجہ سے ہم لاکھوں کروڑوں انسانوں کو قریب بھی کر سکتے ہیں اور دور بھی کر سکتے ہیں۔ اور بڑے ادب سے آخر میں درخواست کروں گا کہ کامیاب اور ناکام انسان کی بنیادی نشانی کیا بتائی گئی، فرمایا جس کی عدم موجودگی میں، کسی بھی اس فارمولے کو آپ ہر رشتے کے اندر اور ہر تعلق کے اوپر آپ گما سکتے ہیں، پڑوسی ہے تو اس کی عدم موجودگی میں پڑوسی گواہی دے، موجود نہ ہو تو اس کی تعریف ہو رہی ہو تو سمجھ لے یہ کامیاب پڑوسی ہے، اور خاوند ہے موجود نہیں ہے، بیوی گواہی دے رہی ہے کہ یہ میرا خاوند بڑا ہی اچھا تعریفیں کر رہی ہے تو سمجھ لے کہ یہ کامیاب شوہر ہے، اور اگر شوہر اس بات کی گواہی دے رہا بیوی کی عدم موجودگی میں تو سمجھ لے کہ یہ کامیاب بیوی ہے۔ ایسے ہی ہر رشتے کو، والدین ہیں، اولاد ہے، پڑوسی ہیں، ملازمین ہیں، مالکان ہیں، جس جہاں پر بھی اس فارمولے کو اگر دیکھنا چاہتے ہیں کہ آیا میں شریعت کے اعتبار سے، دنیا آخرت کے اعتبار سے کامیاب ہوں، تو اس فارمولے کو اپنا لیں۔ اللہ تعالی ہم سب کے رویوں کو اچھا فرمائے اور پڑوسیوں کے اعلیٰ درجے میں حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔